अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपको समीर बेग और आप देख रहे हैं FM4 के टीवी का प्रोग्राम नाज बरदारियां, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हाते हाजा का प्रोग्राम है। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर सीनियर कॉलम का तजियाकार अदरीस नाज साहब। तो आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, इमरान खान साहब बज़ाहिर बैकफुट पर चले गए हैं, लेकिन ये इमरान खान साहब के मिजाज के खिलाफ है। क्या आप समझते हैं इमरान खान साहब वाकई बैकफुट पर चले गए हैं? पहली बात तो ये कहना सियासत में कि कोई कौन बैकफुट पर चला गया और कौन फ्रंट फुट पर आया जी, ये बात समीर, ये कहना मेरे ख्याल में कतई तौर पर मौजू नहीं है जी। अब देखिए ना, हम जब चल रहे होते हैं, जब हम सफर कर रहे होते हैं, जब हम एक कदम आगे बढ़ाते हैं तो या दाया या बायां पाँव आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि ये सफर के तसलसल के लिए जरूरी है कि कोई एक कदम आगे रहे जी। अच्छा, कभी दायां पाँव जब आगे होता है तो उसने बाएं पाँव को कहा है कि तुम पीछे हो मेरे, उसने कभी बर्तरी का एहसास दिलाया हो, तकब्बुर किया हो, उसे इस बात पे घमंड हो कि मैं आगे हूं। उसे पता होता है कि अगले ही लम्हे ये स्टेटस बदलने वाला है और बायां पाँव आगे होगा। उसके बाद बायां पाँव जब आगे चला जाता है तो उसने कभी नहीं नारे लगाए, कभी उसने तानो तशनी नहीं किया और ओए ओए कभी नहीं की कि अब मैं आगे आ गया। उसे पता होता है कि अगले लम्हे फिर, क्योंकि जब आप सफर कर रहे हो तो फिर कोई बैक फुट पे नहीं होता और कोई फ्रंट फुट पे नहीं होता, सारे बराबर होते हैं, कोई ना कोई आगे निकलता है। इमरान खान साहब इस मौके पर जो ये समझ रहे हैं कि उन्होंने पसपाई इख्तियार कर लिया, अगर उन्होंने कह दिया कि मैं मुज़ाकरात की टेबल पर बैठने के लिए तैयार हूं। अब से कुछ लम्हे पहले सदर मुमलकत आरिफ अलवी साहब से शाह महमूद कुरैशी साहब की मुलाकात हुई है। ये इस बात की गुमाज है, ये इंडिकेशन है कि बर्फ पिघल रही है, मुज़ाकरात शुरू होने जा रहे हैं। मिले हैं जनाब इसहाक डार साहब मुस्लिम लीग नून की तरफ से इमरान खान साहब के जो वो कहते हैं कि मेरे वर्कर हैं सदर मुमलकत, उनसे मिले हैं। मुस्लिम लीग नून के इसहाक डार साहब हैं, ये नवाज शरीफ साहब के सबसे मोतमिद साथी हैं जी। तो वो जाके अगर सदर मुमलकत से मिले हैं तो एक बर्फ पिघली है। मुझे उम्मीद है कि इससे मुज़ाकरात की नई राह खुलेगी। और आरिफ अलवी साहब ने उस मुलाकात में बताया कि इमरान खान साहब वक्त से पहले इंतखाबात चाहते हैं। इमरान खान साहब चाहते हैं वक्त से 3-4 माह पहले इंतखाबात हों, जबकि हुकूमत का अपना एक मौक़िफ़ है। इत्तेहादी कहते हैं कि वक्त मुकर्ररा पर इंतखाबात हों। तो इमरान खान साहब का मुज़ाकरात की तरफ आ जाना, उनका सड़क से, उनका धरने से वापस आना, इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए बड़ी फ़ायदे की बात है और इसका हमें एहतराम करना चाहिए। इसको नेगेटिव नहीं लेना चाहिए, पॉजिटिव लेना चाहिए। इमरान खान साहब एक बड़े लीडर हैं और ये वक्त ने साबित किया है कि इमरान खान साहब को इस वक्त पाकिस्तान की यूथ जो है बिलखसूस 18 साल से लेकर 35 साल के दरमियान के जो लोग इमरान खान साहब से बेपनाह मोहब्बत करते हैं और उनकी एक काल पर वो सब कुछ करने के लिए तैयार होते हैं। तो इमरान खान साहब एक पॉपुलर तरीन लीडर हैं। अगर इमरान खान साहब मुज़ाकरात पर आए हैं तो इन्हें मुस्लिम लीग नून वाले या इत्तेहादी ये ना समझे कि वो बैकफुट पर चले गए, बल्कि ये समझे कि इमरान खान साहब जमहूरियत को बचाने के लिए, जमहूरियत के तसलसल के लिए उन्होंने एक कदम आगे बढ़ाया है। इमरान खान साहब बैकफुट पर नहीं गए, बल्कि उन्होंने 100 कदम आगे बढ़ाया, एक कदम आगे नहीं बढ़ाया। हुकूमत को और तमाम इस वक्त जो इत्तेहादी हैं उनको इस बात पर इमरान खान साहब का भी शुक्र अदा करना चाहिए और खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि मुल्क में जमहूरियत को बहाल रखने के लिए जी राहें हमवार हो रही हैं। इमरान खान साहब और उनके साथी, मैंने बताया था कि बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, कल के प्रोग्राम में हमने उसका जिक्र किया कि इमरान खान साहब के इत्तेहादी जो हैं उन्होंने भी इमरान खान साहब को समझाया कि अगर आप 4 महीने पहले असम्बलियाँ तहलील कर देते हैं, यानी कि मार्च से पहले, तो उनके नुकसानात हमें क्या हैं? हुकूमत को तो उसका नुकसान है ही है, लेकिन वो समझते हैं कि उनके अरकान जो हैं, जो करोड़ों रुपए लगा के असम्बलियों में पहुंचे हैं, एक तो वो नाखुश होंगे जी, उनमें बादली फैलेगी। दूसरा, इत्तेहादी जो है परवेज इलाही साहब, वो समझते हैं बहुत सारे मंसूबे जो हैं वो पाया तकमील को पहुंचने वाले हैं। अगर वो पाया तकमील को पहुंचते हैं तो उनका क्रेडिट वो ले सकेंगे, उन पे उनकी तख्तियां लग जाएंगी और फिर वो आम इंतखाबात में लोगों को बता सकेंगे जलसों में कि हमने ये भी सड़क बनाई थी, ये प्रोजेक्ट हमने मुकम्मल किया था, ये मंसूबा हमारा है। तो अगर 4 महीने पहले चले जाते हैं तो फिर पता नहीं उसका क्रेडिट कौन लेगा। तो ये बात इमरान खान साहब को भी समझ आ गई है, उनके इत्तेहादियों ने भी बताया। और कुछ ये था कि हमारी जो इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट है वो इस मूड में नहीं है कि किसी किस्म का एडवेंचर किया जाए। उन्होंने जो पंजाब की बात थी, मैं उस पर आज फिर 2 मिनट आपके लेना चाहूँगा। पंजाब में एक एडवेंचर होने जा रहा था कि पंजाब जो है वहाँ फौरी तौर पर तहरीक अदम एतमाद पेश की जाए और परवेज इलाही साहब की हुकूमत को गिरा दिया जाए। उस सिलसिले में जनाब आसफ अली जरदारी साहब ने कुछ पेशरफ्त की है। उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन साहब से परसों मुलाकात की है, चौधरी साहब को एतमाद में लिया और चौधरी साहब ने जो काफ लीग के अरकान असम्बली हैं उनको मिलने का
وعدہ کیا ہے اور کہا ہے کہ میں انہیں قائل کروں گا کہ وہ پنجاب اسمبلی میں اب اگر تحریک عدم اعتماد پیش ہوتی ہے تو وہ ہمارے جو اتحادی ہیں ان کا نامزد جو وزیر اعلیٰ اس کو ووٹ دیں، وہ حمزہ شہباز شریف ہوں یا کوئی بھی ہوں۔ تو اس کے باوجود اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نہیں چاہتی ایسا۔ میں آپ کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اگر حکومت یہ چاہتی ہے نا کہ ہم وقت پورا کریں، تو اب اسٹیبلشمنٹ بھی یہی چاہتی ہے کہ یہ اسمبلیاں جو ہیں وہ وقت پورا کریں۔ اگر اسٹیبلشمنٹ یہ نہ چاہتی تو اب تک کوئی نہ کوئی ایڈوینچر ہو چکا ہوتا۔ تو یہ جو خاموشی ہے اس کو عمران خان صاحب نے بھی بھانپ لیا ہے کہ اب وہ کسی قسم کا ایڈوینچر کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، یا وہ ساتھ نہیں دیں گے، اجازت دیں یا نہ دیں لیکن وہ ساتھ نہیں دیں گا کسی کا بھی۔ اسی طرح حکومت جو ہے ان کو بھی اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس موڈ میں نہیں ہے۔ ہاں اپنے طور پر اگر وہ کچھ کرتے ہیں، عمران خان صاحب اپنے طور پر کچھ کرتے ہیں، مثال کے طور پر جیسے اسمبلیاں تحلیل کرنا یا باقی اسمبلیوں سے استعفے دے دینا، جی، تو پھر ظاہر ہے حکومت کے پاس، اتحادیوں کے پاس بھی بہت سارے آپشن ہیں، وہ اس پہ کام کریں گے۔ وہ گورنر راج لگا سکتے ہیں، وہ ان سے پہلے تحریک عدم اعتماد پیش کر سکتے ہیں تاکہ وہاں پہ ووٹ آف کانفیڈنس کے درمیان وہ حکومت تبدیل کر سکیں۔ یہ اختیار ہی نہ رہے عمران خان صاحب اور ان کے اتحادیوں کے پاس۔ تو دونوں فریقین کے پاس بڑے مضبوط پتے ہیں اس وقت کھیلنے کے لیے۔ عمران خان صاحب کے پاس بہت مضبوط پتہ ہے، وہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کی پوزیشن میں ہیں۔ 2 بڑی اسمبلیاں، پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی، سندھ سے اور دوسری اسمبلیوں سے وہ ریزائن کر سکتے ہیں۔ تو اب یہ بھی دیکھنے کی بات ہے، جب وہ 2 اسمبلیوں سے، ذرا غور کیجیے گا عمران خان صاحب کی پوزیشن کتنے مضبوط ہے، اگر وہ 2 اسمبلیاں تحلیل کر دیتے ہیں، پنجاب اور خیبر پختونخوا، جی، سندھ اور بلوچستان اور بلتستان سے وہ ریزائن کر دیتے ہیں، ان کے جتنے بھی اراکین ہیں وہاں پہ، اور اس کے بعد وہ صدر مملکت سے کہتے ہیں کہ آپ ریزائن کر کے گھر آ جائیں، عارف علوی صاحب سے۔ تو مجھے بتائیے یہ جو ہماری حکومت ہے یہ کیسے صدر مملکت کو منتخب کریں گے؟ مطلب نیا صدر مملکت منتخب کرنے کے لیے ضروری ہے کہ تمام الیکٹورل کالج جو ہیں وہ اپنا اپنا کام کر رہے ہیں۔ جب پنجاب اور خیبر پختونخوا اس میں آپ کی نمائندگی ہی نہیں ہوں گے تو آپ کیسے صدر مملکت کا انتخاب کریں گے؟ تو بہت ساری قانونی پیچیدگی ہیں، بہت ساری قانونی پیچیدگیاں۔ آج تو میں نے یہ نئی پیچیدگی جو بتائی ہے، عمران خان صاحب شاید ان کے ذہن میں نہ ہو، تو اگر ایسا کرتے ہیں تو پھر حکومت جو ہے وہ بہت بری طرح سے پھنس جائے گی اور ملک کو چلانا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو عمران خان صاحب، جو یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں، اب ان کے پاس کوئی چارہ نہیں بچا اس لیے مذاکرات کی ٹیبل پہ ہیں، وہ غلط سوچ رہے ہیں۔ عمران خان اس ملک کی ایک بہت بڑی حقیقت ہے، جو بندہ اس حقیقت سے انکار کرتا ہے، اس ریئلٹی کو ڈینائی کرتا ہے، وہ مخبوط الحواس ہے، اس کی عقل کام نہیں کرتی، اس کی سکس سینس کام نہیں کرتی۔ تو آج عمران خان صاحب پھر زمان پارک میں انہوں نے اپنے ایک تو پارلیمان جو ان کے ہیں لیڈرز، ان کا بھی جو قریبی ساتھی ہیں، مرکزی رہنما، ان کا بھی اجلاس بلایا ہوا ہے۔ آج پھر وہ اس پہ غور کریں گے، اسمبلیاں تحلیل کرنے پر اور ریزائن کرنے پر، اس ساری صورتحال کو، اور قانونی مشاورت بھی جاری ہے۔ مجھے امید ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی اب اس بات کی سمجھ آ گئی ہے اور ان کے ساتھی سمجھانے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ خان صاحب ان اسمبلیوں کو وقت پورا کرنے دیں، یا کم از کم انہیں یہ بجٹ ضرور پیش کرنے دیں۔ میں بھی خان صاحب کو ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں، اگر مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادی 2023 کا بجٹ پیش کرتے ہیں تو یاد رکھیے کہ ان کے پاس الیکشن میں جانے کے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ اگر 2023 کا بجٹ یہ حکومت پیش کرتی ہے، 2023 میں IMF کے جو معاہدے ہیں ان کے مطابق ان کو ایک مہنگائی کا طوفان لانا پڑے گا۔ اگر یہ ایسا کرتے ہیں تو اس کے بعد یہ پبلک میں نہیں جا سکیں گے۔ تو عمران خان صاحب دیکھیے، آپ نے اپنے حریف کو ہر طرح سے شکست دینا ہوتی ہے، تو اگر 3 مہینے لیٹ الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب کو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ عمران خان صاحب اس بات کو سمجھے اور خان صاحب کو چاہیے کہ وہ اس حکومت کو وقت دیں، یہ اگلے انتخابات کے لیے تیار رہیں اور یہ بجٹ پیش کریں تاکہ عوام کے پاس جانے کے لیے ان کے پاس کوئی راستہ نہ بچے۔ اور اگر یہ IMF سے انحراف کرتے ہوئے یہاں پاکستان کی قوم کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ریلیف دیتے ہیں، تو پھر IMF ان کا شکنجہ کس دے گی۔ تو یہ انتہائی مشکل میں ہے شہباز شریف صاحب کی حکومت جو ہے، انہوں نے خود سے جون کا بجٹ پیش کرنے سے گھبرانا ہے، بھاگنا ہے۔ انہوں نے اسحاق ڈار صاحب جو کہہ کے آئے تھے نا، میں نے ناز برداریاں میں غالباً 10 مرتبہ سے زیادہ کہا کہ ایک بہت بڑی میٹنگ تھی، بہت بڑا اجلاس تھا جس میں اسحاق ڈار صاحب نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ میں ڈالر کو 180 پہ لے آؤں گا۔ تو وہاں اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف قمر جاوید باجوہ صاحب بھی موجود تھے۔ تو باجوہ صاحب نے کہا کہ آپ کیسے لا سکتے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ میں لا سکتا ہوں 180 پہ۔ اسحاق ڈار صاحب نے دعویٰ کیا، انہوں نے کہا کہ کیسے؟ انہوں نے کہا اگر مجھے کسی قسم کی مداخلت نہ ہو، یعنی کہ عمران خان صاحب کا مجھ پہ دباؤ نہ ہو کہ ہم اب یہ اسمبلیاں توڑ دیں گے، حکومت گھر جا رہی ہے وغیرہ وغیرہ، اور آپ کا اسٹیبلشمنٹ کا ہم پہ دباؤ نہ ہو، اگر ہمیں
मतलब प्रेशर फ्री कर दिया जाए तो मैं डॉलर को 180 पे ले आता हूँ। तो जनरल बाजवा साहब ने वहाँ पे उनसे प्रॉमिस किया, उन्होंने कहा कि आप काम करें, हम आपको 6 महीने देते हैं। इन्होंने 6 महीने मांगे थे, उसमें से तकरीबन 2.5-3 महीने तो गुजर चुके हैं उस इजलास के बाद, कोई 2 महीने से ज़्यादा। अब 4 महीने बाकी हैं या 5 महीने आप कह लें। इसहाक डार साहब ने डॉलर को लाना है 180 रुपए पे, जो कि मेरे ख्याल में नामुमकिन तो कोई चीज़ नहीं होती। याद रखिएगा, नामुमकिन जो है वो सिर्फ आपकी और मेरी सोच है। अच्छा, कुछ भी नामुमकिन है, लेकिन इसहाक डार साहब को एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ेगा अपनी टीम के साथ। टीम के साथ होता है, ये अकेले इसहाक डार साहब नहीं कर सकते, उसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनकी इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी है। तो खैर, इसहाक डार साहब को 6 महीने देने चाहिए हमें। अगर वो डॉलर 180 पे ले आते हैं तो जाहिर है मुस्लिम लीग नून जो है और उनके इत्तेहादी जो हैं वो अगले इलेक्शन में इमरान खान साहब का मुकाबला कर पाएंगे, उनके मुकाबले में वोट ले पाएंगे जी। बसूरत दीगर इमरान खान साहब का मुकाबला करना इनके बस में नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूँ, तसलसल के साथ कह रहा हूँ, इमरान खान साहब अगर खुद गलतियां ना करें, अपने पाँव पे बार बार कुल्हाड़ी ना मारें, जैसा कि उन्होंने कुल्हाड़ी मारी तहरीक अदम एतमाद उनके खिलाफ पेश हुई, उन्होंने उसका मुकाबला नहीं किया, असम्बलियों में रिजाइन दे के बाहर आ गए। उसके बाद अब यहाँ पे इमरान खान साहब हालात का मुकाबला नहीं कर पा रहे, तो असम्बलियाँ तोड़ने की बात हो रही है, असम्बलियाँ तहलील करने की बात हो रही है, रिजाइन करने की। इमरान खान साहब जमहूरी तर्ज अमल अपनाए। मैं बार बार कहता हूँ, उनके पाए का लीडर इस वक्त कोई भी नहीं है। इमरान खान साहब अगर असम्बलियों से बाहर नहीं आते हैं तो इनको नाको चने चुपवा सकते हैं इमरान खान साहब। इनके लिए हुकूमत करना मुश्किल हो जाएगा। जो आवाम पे ये बहुत सारे बोझ डाल रहे हैं, इनके लिए बहुत मुश्किल हो जाए अपोजिशन को जवाब देना। तो इमरान खान साहब कौम की नुमाइंदगी करें, असम्बली में बैठकर, सड़कों पे बैठकर कौम की नुमाइंदगी नहीं होती। ये तो जत्थे होते हैं ना जो प्रेशर ग्रुप का काम करते हैं। तो इमरान खान साहब इस बात को समझते हैं, उन्हें इस बात को अब समझना चाहिए कि वो असम्बली में रह के हुकूमत पे दबाव बढ़ाएं, हुकूमत पे प्रेशर बढ़ाएं और हुकूमत को मजबूर करें कि वो कुछ डिलीवर करें जो उन्होंने प्रॉमिस किए थे। इमरान खान साहब बार बार अगर असम्बली में बैठ कर उन्हें बताते कि आप लोगों ने महंगाई के खिलाफ मार्च किया था मेरे खिलाफ, और आपने कहा था कि हम महंगाई के खिलाफ मार्च करने जा रहे हैं, इमरान खान डिलीवर करने में नाकाम हो गया, तो मैं तो नाकाम हो गया था, अब आपने जो प्रॉमिस किए पूरे करें। तो अगर ये इमरान खान साहब असम्बली में होते तो इस वक्त सूरत हाल कुछ और होती। अब इमरान खान साहब ने जो गलती एक मरतबा की है कौमी असम्बली से इस्तीफे देने के बाद, वो बाकी असम्बलियों से इस्तीफे देने के बाद उस गलती का इआदा ना करें, उस गलती को ना दोहराएं। किसी भी गलती को रिपीट करना, अपनी एक मिस्टेक को रिपीट करना, ये अक्लमंदी नहीं है। तो खान साहब एक मैच्योर पॉलिटिशियन का किरदार अदा करें। देखिए, खान साहब उम्र के जिस हिस्से में है, अब वो आरिफ अलवी साहब से कम उम्र के तो नहीं है, इसहाक डार साहब से या शहबाज शरीफ से कम उम्र के तो नहीं है, मतलब वो हम उम्र है 2-3 साल का सबका फर्क है, कोई बड़ा है कोई छोटा है। खान साहब ने दुनिया देखी है पूरी, वो उनका दावा है कि जैसे दुनिया मैंने देखी है वैसे किसी ने नहीं देखी। तो पॉलिटिक्स होती है, उसका अपना एक मिजाज है। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो एक मतलब समझ लें कि जब भरपूर जवानी में थे तो उस वक्त से पार्लियामेंट में हुकूमत का हिस्सा हैं, वो वजीर खारजा थे। तो अब ये है कि एक लंबी उनकी सियासी इनिंग्स है जो उन्होंने खेली है नवाज शरीफ साहब ने। शहबाज शरीफ साहब उस वक्त बहुत छोटे थे जब उनके घर में ये मीटिंग्स होती थी, इक़्तिदार उनके घर में आ गया था, तो वो लोग सीजन है। इसी तरह आसफ अली जरदारी साहब जो हैं वो सियासी दाव पेच भी ज़्यादा जानते हैं, और एक अरसे से मतलब उनके ससुर जो थे जनाब जुल्फ़िकार अली भट्टो साहब, वो भरपूर जवानी में पॉलिटिक्स में आए, फिर उन्होंने एक पार्टी की बुनियाद रखी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। आसफ अली जरदारी साहब ने जब मोहतरमा से शादी की तो उस वक्त मोहतरमा जो थी पाकिस्तान की टॉप की लीडर थी, बल्कि दुनिया की टॉप की लीडर जी। तो आसफ अली जरदारी साहब को भी ये एडवांटेज हासिल है कि उनके घर में ऐसी सियासी मीटिंग, तो एक उनका तजुर्बा है। इमरान खान साहब का ये पॉलिटिकल तजुर्बा इस लेवल का नहीं है। खैर, उनका मुकाबला उन लोगों से है जो बहुत घाक हैं, जो सीजनड हैं और सियासी जो हेरा फेरी हैं वो सारी जानते हैं। तो इमरान खान साहब जो है उनका मुकाबला पार्लियामेंट में करें, जमहूरी अंदाज में करें, गैर जमहूरी अंदाज से उनका मुकाबला ना करें। इमरान खान साहब वो बंदे हैं जिन्होंने कहा था कि क्रिकेट में न्यूट्रल अंपायर्स मैं लेके आया हूँ। तो यहाँ पॉलिटिक्स में भी अगर वो ऐसा कर जाते हैं, जैसे उन्होंने बार बार कहा था कि आप न्यूट्रल्स हो जाएं, बाद में खान साहब ने फिर खुद ही उनसे गिला किया और जनरल बाजवा साहब से उनकी लड़ाई है कि वो न्यूट्रल क्यों हो गए थे। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा साहब से मेरा झगड़ा ये है कि फिर उन्होंने मेरी हुकूमत को नहीं बचाया, वो चाहते तो बचा सकते थे, यानी कि उनका न्यूट्रल होना भी इन्हें नागवार गुजरा। तो अगर खान साहब इस बात पे तुल जाएं, अपनी बात पे कायम रहें कि एस्टेब्लिशमेंट जो फौजी एस्टेब्लिशमेंट है उसे न्यूट्रल रहना चाहिए, तो पाकिस्तान की जमहूरियत पे एहसान होगा। दूसरा, खान साहब जमहूरी अंदाज से इनका मुकाबला करें, पार्लियामेंट में रहते हुए सड़कों पे मुकाबला करना ये जमहूरी अंदाज नहीं है। सर, जुनेद जमशेद की आज 6ठी बरसी है,
ان کی فنی اور دینی خدمات بھی ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جنید جمشید ایک خوبصورت انسان، میری ان سے صرف 3 ملاقاتیں ہیں۔ ایک ملاقات ہے جب وہ اپنے عروج پہ تھے، بہت بڑے فنکار تھے، بہت بڑے سٹار تھے، یونیورسٹی کی لڑکیاں اور لڑکے ان کے گانے سننے کے لیے بےتاب ہوتے تھے، اور جب وہ جاتے تھے کسی کنسرٹ میں تو لوگ پاگل ہو جاتے تھے۔ اس زمانے میں انہوں نے دیکھا تو اس زمانے میں ان کی اٹھان، چونکہ ایک سٹار تھے وہ، اس وقت ان میں ایک گھمنڈ تھا، ایک بے نیازی تھی۔ اچھا، وہ میری پہلی ملاقات ہے، اور میرے ان کے بارے میں کوئی کمنٹس بہت اچھے نہیں تھے، کوئی تاثرات بہت اچھے نہیں تھے۔ جب پہلی ملاقات ہوئی میں سمجھتا تھا کہ یار جیسے سٹارز ہوتے ہیں، مطلب کہتے ہیں نا کہ کم ظرف لوگ ہوتے ہیں، مطلب چھوٹے برتن میں زیادہ چیزیں ڈال دی گئی ہیں، تو میرا یہ تھا ان کے بارے میں۔ پھر جنید جمشید کی زندگی نے ایک پلٹا کھایا، وہ تبلیغی جماعت والوں کے ساتھ گئے اور پھر ان کی زندگی بدل گئی۔ اس کے بعد وہ ان کی، جیسے آپ نے فرمایا کہ پہلے ان کی فنی خدمات ہیں اور اس کے بعد پھر ان کی دینی خدمات ہیں۔ جب جنید جمشید بالکل بدل گئے تب ان میں جو عاجزی میں نے دیکھی ہے، یہ حیران کن بات تھی میرے لیے۔ وہ بدلا ہوا انسان تھا، مجھے ایسے لگا جیسے میں نے اس شخص سے پہلے کبھی ملاقات نہیں کی۔ اتنی عاجزی تھی ان میں اور اتنا مسکرا کے ملنا وغیرہ وغیرہ، مطلب یہ ایک دین کی جو خوبصورتی ہے وہ جنید جمشید میں تھی۔ تو جنید جمشید ایک بڑا آدمی تھا، اس میں کوئی شبہ نہیں، بڑا فنکار تو وہ تھا ہی۔ جنید جمشید کی اس ملک کے لیے بہت ساری خدمات ہیں، جیسے آپ نے فرمایا فنی خدمات ہیں۔ میرا چونکہ تعلق جو ہے وہ میڈیا سے ہے، تو ہم نے تو اس کو بھی سراہنا ہوتا ہے۔ تو وہ ایک بڑی خدمات ہے ان کی، انہوں نے پاکستان کی قوم کو، بالخصوص نوجوان نسل کو مسحور کیے رکھا۔ جی، انہوں نے نوجوان نسل کو اپنا گرویدہ بنایا۔ پھر ان کا وہ جو ہے غالباً سب سے فیمس ان کا دل پاکستان ہے میرے خیال میں، جنید جمشید کا۔ تو انہوں نے اس ملک کے لیے مطلب گایا، اس وطن کے لیے گایا جنید جمشید نے، تو اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ پھر جب وہ دینی خدمات کے حوالے جب اس میں آئے ہیں تو پھر آپ دیکھیں کہ وہ پروگرامز میں آتے تھے، پھر ان کے چہرے پر داڑھی تھی، اور وہ واحد بندہ تھا جو جس کا سفر شعوری ہے، جیسے یوسف یوحنا ہے کرکٹ میں، جب وہ مسلمان، میں نسلی مسلمان ہوں، میرے دادا مسلمان تھے، میرے باپ مسلمان تھے، میں بھی مسلمان ہوں۔ میرا جو اسلام ہے اور میرا جو مسلمانیت ہے یہ نسلی ہے، میں نسلی مسلمان ہوں۔ لیکن یوسف یوحنا تھے، محمد یوسف، وہ جو ہے وہ شعوری مسلمان ہیں، ان کے شعور نے اپیل کی کہ اس سے بہترین مذہب نہیں ہے، اس لیے وہ مجھ سے بہت بڑے مسلمان ہیں۔ جنید جمشید شوبز میں پورے عروج پر تھے جب ان کی زندگی میں یہ انقلاب آیا۔ انہوں نے کلین شیو تھے، انہوں نے پھر باقاعدہ داڑھی رکھی، اور حیران کن بات ہے جب وہ دین میں آئے تو لوگوں کو یہ تھا کہ جنید جمشید جو ہے شاید فاقوں مر جائے، ڈرایا ہوگا لوگوں نے، شیطان نے انہیں بہت بہکایا ہوگا کہ جنید جمشید ابھی تم نے کلین شیو کی ہوئی ہے، تم جب کنسرٹ میں جاتے ہو تمہیں لاکھوں روپے ملتے ہیں، تو جب تم داڑھی رکھ لو گے تمہیں کوئی کنسرٹس میں نہیں بلائے گا، تو پھر تو تم بھوکے مر جاؤ گے، فاقوں مر جاؤ گے۔ لیکن کیسا توکل تھا اس بندے کا، اس بندے نے باقاعدہ داڑھی رکھی ہے، جسے داڑھی کہتے ہیں، انہوں نے داڑھی رکھی ہے، اور انہوں نے تمام ایسے کنسرٹ جو تھے ان میں جانا آنا بند کر دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جب انہوں نے بزنس شروع کیا ہے جنید جمشید نے، وہ گارمنٹس کا بزنس تھا، کپڑوں کا، جب انہوں نے اپنا برانڈ لانچ کیا ہے تو حیران، کیا نام تھا اس کا؟ جے ڈاٹ۔ جب انہوں نے جے ڈاٹ شروع کیا ہے تو اس کے بعد پھر آپ تصور نہیں کر سکتے جتنے پیسے وہ شاید ایک سال میں کماتے ہوں گے شوبز میں رہتے ہوئے، گا کے جو کماتے تھے میوزک کنسرٹس کے ذریعے، میرا خیال ہے اس سے 10 گنا زیادہ پیسے وہ ایک مہینے میں کما لیا کرتے۔ اس نے بزنس نے اتنی ترقی کی، اللہ نے اتنی برکت ڈال دی اس میں، اور اچھا پیسے زیادہ آگے جنید جمشید کے پاس، فیم ویسے تھے ان کی، مطلب پاپولیرٹی میں کوئی کمی نہیں آئی۔ ایک اللہ کا یہ فضل، اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ میں دنیا میں بھی 10 گنا دیتا ہوں، 70 میں آخرت میں 70 گنا دیتا ہوں۔ تو جنید جمشید کی پاپولیرٹی میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، ایک تو یہ، دوسرا ان کی دولت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، ان کی انکم میں کوئی کمی واقع، بلکہ اس میں بہت اضافہ ہوا۔ تو ہمیں اللہ کے وعدوں پہ یقین کرنا چاہیے نا کہ پروردگار ہے، جب ہم اس کی طرف ایک قدم بڑھاتے ہیں تو پھر میرا پروردگار اپنے وعدے کی مدت 70 قدم آپ کی طرف بڑھاتا ہے۔ اچھا، اس میں ایک بات کر دوں، یہ جو ہے نا کہ آپ اللہ کی طرف ایک قدم بڑھائے، اللہ 70 قدم بڑھاتا ہے، میرا اور آپ کا قدم 1.5 فٹ کا ہے، جس کا بہت زیادہ ٹانگیں لمبی ہوں گی، 2.25 فٹ کا، 2 فٹ کا قدم ہوگا اس کا، نارملی ہم 1.5 فٹ کا قدم بڑھاتے ہیں۔ اچھا، کسی نے لمبی ذرا جست لے لی تو آپ کا قدم جو ہوگا وہ 2 فٹ کا ہو جائے گا جی، اللہ 70 قدم آگے بڑھتا ہے۔ مجھے ایک بات بتائیے گا، ایک قدم کے مقابلے میں اللہ کا جو قدم ہے وہ بالکل ایسے یا 1.5 فٹ کا ایک قدم ہوتا ہے، ذرا غور کرنا اس پہ۔ اچھا، رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تو وہ کہتے ہیں جس براق میں میں بیٹھا تھا اس کا ایک قدم یہاں تھا،
اور دوسرا قدم پہلے آسمان پہ تھا. پہلا آسمان کتنی دور ہے آج تک اس کی وسعتوں کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکا. یہ سورج جو ہے نا یہ ہمارے بالکل راستے میں پڑ رہا ہے, یہ قریب پڑا ہے اور وہ کروڑوں کلومیٹر دور ہے. کتنے کھرب کلومیٹر دور ہے پہلا آسمان, کسی کو کوئی پتہ نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ براق کا ایک قدم زمین پہ تھا, دوسرا قدم جو تھا وہ پہلے آسمان پہ تھا. تو یہ تو اس کی اللہ کی ایک مخلوق ہے براق, اس کا ایک قدم اتنا بڑا ہے. تو جب اللہ کے قدم کی آپ بات کریں گے تو کوئی بندہ اس کو سوچ بھی سکتا ہے کہ اللہ کا قدم کتنا بڑا ہوگا. تو جب اللہ آپ کی طرف ایک قدم بڑھائے تو ذرا غور کریں کہ وہ قدم کتنا ہوگا. اور جب اللہ 70 قدم آپ کی طرف بڑھاتا ہے آپ کے ایک قدم کے جواب میں, تو کوئی بندہ ہے جو اسے, کوئی دنیا کا مفتی, کوئی مفسر, کوئی محقق, کوئی محدث جو بتایا کہ اللہ پھر کتنا قریب آتا ہے. مختصر ترین اللہ, کسی نے پوچھا کہ پیغمبر بتائیے اللہ کتنا قریب ہے, تو اللہ نے کہا کہ پیغمبر ہی نے کہہ دیجئے میں تو تمہاری شارک سے بھی قریب ہوں. تو اللہ اتنا قریب ہوتا ہے. تو جنید جمشید نے جب اللہ کی طرف قدم بڑھایا ایک قدم, تو پھر اللہ نے 70 قدم بڑھائے. اور میں نے وضاحت کرنے کی کوشش کی ہے کہ اللہ کے 70 قدم کیا ہوتے ہیں. تو جب اللہ نے 70 قدم جنید جمشید کی طرف بڑھائے ہوں گے تو آپ تصور کر سکتے ہیں تو وہ اس کی رحمت کے قدم تھے. تو جنید جمشید میرے خیال کے مطابق آج ان کی 6ٹھی برسی ہے. پوری قوم کی طرح میں بھی دعا گو ہوں کہ اللہ ان کی آخری منزلیں آسان فرمائے. بحیثیت انسان ہم سب کمیوں کوتاہیوں کا گناہوں کا منبع ہیں. ان سے جو بھی لغزشیں ہوئی ہیں اللہ ان کی لغزشوں سے صرف نظر فرماتے ہوئے ان کی نیکیاں قبول کرے. اللہ رب العزت ان کی توبہ قبول کرے جو بھی انہوں نے زندگی میں کی ہے, اور اللہ رب العزت جنت میں اعلیٰ درجات نصیب فرمائے. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری بھی توبہ قبول کرے. ہم کیمرے کے سامنے بیٹھ کے اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار ہماری بھی توبہ قبول کر, یا اللہ ہماری بھی معافیاں قبول کر, یا اللہ ہم تیری طرف ایک قدم بڑھاتے ہیں, یا اللہ اپنے وعدے کے مطابق ہماری طرف بھی 70 قدم بڑھا. جی سر, بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, امید ہے آپ کو آپ کے بہت سارے سوالات کے جوابات مل گئے ہوں گے. اپنے میزبان سمیر بے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.